والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا يا بچو ما دي تيتا جما دو انا كيسه دي علم التس كفو كيرو كيرو كيري تيتا كيرا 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 تر كيري اوت كيرو كما لا تعلمون شيئا باثروم جي دي خبر كان دي گرا گرا دي ملي تين گرا ما دارا دي گرا بار جسمت جلندا سونا سن بابا انا کپڑا اٹھی لے میں اسکول پڑھو اے برو یو پڑھو برو تو پڑھو پڑھو ان چھوے زد تو پیرام بٹ گڑی بیٹھا چھوک میرا تن میرا تر منڈا مان گیا پاول تے منڈا مان گیا پاول تے منڈا مان گیا ہلے تو تعلیم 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 میں ڈایو نا دیو سانگے دے مدرسے نیوزر بولک بڈایو تا ہلو آئی گڈ پڑھاؤ کھنگی کھنگی کھٹو جنی کھڑی ہاں چلو نا سانگ کیو اجتماع خبر ہوئی ہو رہی ہے نکرو اللہ جی واسطے زندگی کو میں اللہ کی کو میں بابا جی میں گھروں یہ ماں جماعت تیار ہے ٹنڈی انگی ہلے دو ماں گھروں پوچھی اچا گھر زال آیا صوبے دار بیٹھو تھی پھر نے بھی اللہ اللہ جی بات تو بتایو فقیر ڈٹھن کے چے آیو تا کھٹ تھا ہے او ڈٹھن جو اج وڈیرے جو کم بی جمعے تھی موبائل باندھو میسج لا باندھو ہوٹل دے چھوڑن دے انتظار میں بیٹھا نماز لا ٹائم ہی کو نہیں بیان کے ورے شیطان کیڑی پٹی بڑیا دکان بند کر دے نا گھرا کر رہا بھی نا اتاج پیٹرول بم بٹ چا تو اتاج تے آزاد دیا بورڈ لگی ہوا وقفہ برائے نماز مجھے گھر پچھان آئے چھے پچھے تاری ہزار جو ٹیزر بھر چھے نبری آسے جس نے جواز زمان آئے